السلام علیکم ناظرین، پی سی ورلڈ نیوز سے میں ہوں ردا سندھو۔ فیصل آباد، جھنگ، سرگودا، چنیوٹ، لالیاں، میاں والی سمیت ریجن کے مختلف علاقوں میں طوفان اور بارش۔ بارش کے باعث فیسکو کے 91 فیڈرز سے بجلی کی فراہمی معطل۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی رپورٹ کے مطابق فیسکو چیف شفیق الحسن کی ہدایت پر آپریشن اور کمپلینٹ اسٹاف ہائی الرٹ اور فیلڈ میں موجود۔ لائن اسٹاف کو بجلی بحالی کے دوران سیفٹی اصولوں کی سختی سے پابندی کرنے کی ہدایت۔ بارش رکتے ہی بحالی کا کام شروع کر دیا گیا۔ بجلی کے عارضی تعطل پر صارفین سے معذرت خواہ ہوں۔ ترجمان فیسکو۔